بسم الله الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ عبد وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہو، خیر سے آدمی مصیبتوں میں پھنس جاتا ہے۔ مسلمان وہ ہے جو پڑوسی پر احسان کرے، تکبر سے دین اور ایمان جاتا ہے، چنانچہ شیطان تکبر کی وجہ سے مردود اور ملعون ہوا۔ حسد ایک آگ ہے جو انسان کو جلاتی ہے اور دوسروں کو عداوت پر ابھارتی ہے۔ ایماندار وہی ہے جو آخرت کے لیے توشہ جمع کرے، چپ رہنے والا آرام سے رہتا ہے اور سلامتی اس کا ساتھ دیتی ہے۔